बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पिछली वीडियो में भी मैंने आपको लैलतुल क़द्र के बारे में 2-3 अमाल बताए थे। आज की भी ये वीडियो शब क़द्र के सिलसिले में है, क्योंकि शब क़द्र 19, 21, 23 और 27वीं रात में कहा जाता है कि इन रातों में शब क़द्र है, ताक रातों में। और शब क़द्र की फजीलत से कौन नहीं वाक़फ़। हज़ारों रातों से बढ़कर ये रात होती है। इसका एक एक मिनट आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए काफ़ी होता है। इसमें आप अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं, अपने वालिदैन के दर्जात की बुलंदी के लिए मांग सकते हैं, रिज़्क़ के लिए मांग सकते हैं, खुशहाली के लिए मांग सकते हैं, अपने घर के लिए मांग सकते हैं, अपनी औलाद के लिए मांग सकते हैं, शादी के लिए मांग सकते हैं, शौहर ठीक हो जाए उसके लिए मांग सकते हैं। यानी आज की रात तो ये मांगने ही की रात है। और अल्लाह में आज की रात तो कहता है मैं देने के लिए बैठा हूँ। कोई मांगे तो सही, कोई सदक दिल से मांगे तो सही। आज की रात के बहुत से अमाल हैं, सारी रात जागने की है, सारी रात अमाल करें। कुछ नहीं कर सकते इस्तग़फ़ार कर लें, कुछ नहीं कर सकते तो कुल हु अल्लाह पढ़ लें। ये जो अमाल इसके हैं वो तो आपको उनमें हक़ बताएंगे। मेरा तो शोबा है रूहानियात का, तो मैं उस सिलसिले में आपको तो कुछ इसके सिलसिले में अमल के साथ साथ रूहानी अमल भी बताना चाहता हूँ। बाकी तो किताबों में आपको बहुत से मिल जाएंगे, देख लेंगे। लेकिन इस रात जो हमारे इमाम हज़रत बाक़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इस शब क़द्र की रात को अगर आप 100 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ लें और 100 दफ़ा अल्हम्दु शरीफ पढ़ लें और 100 दफ़ा सुभान अल्लाह पढ़ लें और 100 दफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लें, तो आपके तमाम पिछले गुनाह की माफ़ी मिल जाती है। इससे बढ़ के क्या है कि आपने अपनी ज़िंदगी ऐसी गुजार दी और इमाम आपको ज़मानत दे रहे हैं कि ये आप सदक दिल से पढ़ें तो आपके पिछले गुनाह बख्शे जाएंगे। तो इसमें ये अल्लाह अकबर, अल्हम्दु शरीफ और अल्हम्दु और सुभान अल्लाह और ला इलाहा इल्लल्लाह, ये आपने 100 दफ़ा पढ़ना। 4 तस्बीह हो जाती हैं, 4 तस्बीह पढ़ लें, 7-8 मिनट में नहीं लगेंगे इसके, इसलिए आपके तमाम गुनाह बख्शे जाएंगे। इसी तरह आप पानी पर थोड़ा सा पानी ले लें और उस पानी पर सूरत रहमान पढ़ें और उसके बाद सूरत यासीन पढ़ें, पढ़कर अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, और इसको आप पी लें। ना आपके अंदर बीमारी रहेगी, आपका रिज़्क़ भी पड़ेगा, आपका दिल की बीमारी, दिल मुतमिन हो जाएगा, दिल साफ़ हो जाएगा, आपका रिज़्क़ आपका बढ़ जाएगा, तंदुरुस्ती आपको मिल जाएगी, आपकी बातें पूरी होने लग जाएंगी। ये आपके रसूल फरमा रहे हैं, ये हमारे रसूल फरमा रहे हैं। वो रसूल जो कायनात के सरदार हैं, जो हमारे ही लिए सोचते हैं, हमें ही बताने के लिए करते हैं। हम नाखलक हैं, हम उनकी तरफ नहीं जाते, हम उनकी बातों पे अमल नहीं करते। वो फरमा रहे हैं कि आज की रात थोड़ा सा पानी ले लें और सूरत रहमान उससे पढ़ लें और सूरत यासीन पढ़ गए वो आप पानी पी लें। कितना आसान नुस्खा है। इससे आपकी बीमारी दूर होगी, आपका रिज़्क़ बढ़ेगा, दिल के अंदर आपकी अच्छी बातें होंगी, बुराइयां ख़त्म हो जाएंगी, सेहत और तंदुरुस्ती मिलेगी। और ये इससे बढ़ के और आपने लेना क्या है। हज़रत अली से जब किसी ने पूछा कि मैं अपने लिए क्या मांगूँ, क्या दुआ मांगूँ, तो मेरे मौला हज़रत अली ने फरमाया कि सेहत और सलामती की दुआ मांगो। अगर सेहत और सलामती नहीं है आपकी तो आपके पास कोई चीज़ नहीं, कोई नेमत ही नहीं आपको महसूस होगी। तो आपकी सेहत और सलामती आपको मिल रही है, डॉक्टरों के पास ना जाना आपको मिल रहा है, दिल आपका पाक हो रहा है और रिज़्क़ आपका बढ़ रहा है, तो ये आप पढ़ के देख लें। इसके अलावा सारी रात पढ़ी है, उसके अंदर आपने 207 दफ़ा अगर आप ये पढ़ लें, या अज़ीमो या अलियो या रज़ाको या अल्लाह, या अज़ीमो या अलियो या रज़ाको या अल्लाह, ये 207 दफ़ा पढ़ लें। आप देखें आपके रिज़्क़ कैसा आपको मिलेगा। आज की रात पढ़ा है ना, और मोहम्मद व आले मोहम्मद के कहने पे पढ़ा है ना, तो आपके रिज़्क़ में कमी नहीं होगी, आपको रिज़्क़ खुल के आपको मिलेगा, आपकी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। अब शब क़द्र के अमाल अपनी जगह, वो मैं नहीं बता रहा हूँ, ना मैं उस पर डिस्कस कर रहा हूँ, ना मैं कर सकता हूँ, क्योंकि वो तो उल्मा हक़ का काम है ना। और मैं जाहिल बंदा इसके सिलसिले में क्या बताऊँगा। मैं तो एक ये रूहानी तौर पे बता रहा हूँ। तो ये आप ये करके देखें जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ।
اور اس کے علاوہ مشکلات کا حل جو سا ہے اس کے اندر یہ ہے کہ امام یا حجت القائم کو آپ نے 186 دفعہ یاد کرنا ہے، یا حجت القائم، یا حجت القائم، یا حجت القائم۔ آپ ان سے ہر چیز مانگیں، ہر چیز مانگیں، وہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے۔ وہ ہمارے تمام اعمال ہمارے امام کے پاس جاتے ہیں، وہ اس کو دیکھتے ہیں، اس نے کیا مانگا، اس نے کیا مانگا، اس نے کیا وعدہ کیا ہے۔ تو اس لیے یہ آپ اپنا ایک وعدہ بھی کریں کہ میں یہ برائی چھوڑ دوں گا، یہ وعدہ بھی کریں کہ والدین کی خدمت کروں گا، وعدہ بھی کریں میں نماز پڑھوں گا۔ کوئی آپ بھی کچھ کرے، مانگے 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 نہیں، اللہ تو دیتا ہے، وہ یہودیوں کو بھی دیتا ہے، کافروں کو بھی دیتا ہے، آپ کو بھی دے گا، لیکن آپ بھی تو کچھ اللہ کو دے نا۔ کوئی صدقہ کر رہے ہیں، کوئی خیرات کر رہے ہیں، کوئی والدین کی خدمت کر رہے ہیں، کچھ تو آپ بھی کریں نا۔ اپنے طور پہ بھی دیکھیں کہ میں کیا کروں، نماز کی پابندی کر رہا ہوں، جھوٹ تو نہیں بول رہا ہوں۔ تو یہ آپ اس کو باتوں کو عمل کریں گے تو اللہ اسی باتوں سے خوش ہوگا۔ آج کی رات آپ اپنے سلامتی امام زمانہ کے لیے بھی 2 رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد جناب والدین کی صحت کے لیے بھی آپ دعائیں مانگ سکتے ہیں، اور جو مرحوم ہو چکے ہیں ان کے لیے بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور یہ میرے کہنے سے آپ آج 2 رکعت نماز پڑھ لیں، اور اس کے بعد کہیں اس کا ثواب ہمارے جو دنیا میں جتنے بھی لوگ آئے تھے، جو مومن مومنات اس دنیا میں آئے اور چلے گئے، اس کا ثواب بذریعہ امام ان تک پہنچے، تاکہ اس ثواب کو اور بڑھا کر امام ان تک پہنچا دیں۔ آپ یہ بھی کر کے دیکھیں۔ اور اس کے اندر یہ ہے کہ اس میں والدین کی مغفرت کے لیے یہ مومنوں کے لیے 2 رکعت نماز پڑھنی پڑتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سورۃ کوثر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں مغفرت کے لیے، کسی کو بخشش کے لیے، تو آپ ایک دفعہ الحمد شریف اور اپنا سورۃ کوثر پڑھ لیں۔ سورۃ کوثر کتنی دیر لگتی ہے، آپ پڑھ کے ان کو بخش دیں کہ جتنے مرحومین ہیں ان کے درجات کی بلندی کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ آپ ان کو عطیہ دے رہے ہیں، تمام مومنات کو۔ کتنی عظیم عمل ہے یہ، کتنا عظیم عمل۔ آپ کسی کو روٹی نہیں دینے جا رہے، کسی گھر میں نہیں جا رہے۔ اب جب سے دنیا قائم ہے، اب تک جب تک دنیا قائم ہے، سب کے مرحوم جو اس دنیا سے چلے گئے ان کے مرحومین کو آپ بخشش کروا رہے ہیں اللہ سے۔ تو اس سے بڑا ثواب آپ کو کتنا ثواب ملے گا کہ اے میرے پروردگار، اس نماز کے صدقے میں ہمارے تمام مرحومین کے درجات کو بلند فرما۔ اس سے عظیم کام کہ آپ نے دنیا کے تمام مومن مومنات جو اس دنیا سے چلے گئے اس کے لیے آپ نے ہدیہ بھیجا ہے، اس سے زیادہ بڑھ کے کیا کام ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ دعا مانگ سکتے ہیں اپنے والدین کے لیے، پالنے والے ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، اور جو مرحوم ہیں ان کے لیے ان کے درجات کو بلند فرما۔ یا اللہ تمام مومن مومنات کے رزق میں اضافہ فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے سے ان کو شفا کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جو ہمارے مرحومین ہیں ان کے درجات کو بلند فرما۔ یا اللہ ہمارے امام کا ظہور جلد فرما، بہت دیر ہو گئی، ہمارے امام کا ظہور جلد فرما۔ یا اللہ جو مشکل میں پڑے ہوئے ہیں ان کی مشکل کو دور فرما۔ یا اللہ جن کی اپنے ذاتی مکان نہیں ہے ان کو مکان عطا فرما۔ یا اللہ جو جیل میں بے قصور پھنس گئے ہیں ان کو رہائی عطا فرما۔ جو کسی اور مشکل میں ہیں ان کو تکلیف سے دور فرما۔ یا اللہ ہر ایک مومن کے غربت کو دور فرمائے، جو قرض کے اس میں پڑے ہوئے ان کی قرض کی ادائیگی فرمائے، جن بچیوں کے رشتے نہیں ہوئے ان کے رشتے عطا فرما، جن بندوں کے رزق میں کمی ہے ان کے رزق میں اضافہ فرما۔ آپ یہ دعا دوسروں کے لیے کر کے دیکھیں، اللہ میں آپ کی دعا کیسے قبول کرے گا۔ آج کی رات میرے بچوں، میرے بھائیوں، عبادت کی رات ہے، جاگنے کی رات ہے۔ جو مانگو گے ملے گا، جو مانگو گے ملے گا، اور لوگ لیتے ہیں۔ اس لیے آپ یہ چھوٹے چھوٹے عمل کر لیں، استغفار کر لیں۔ آپ کے استغفار کی تسبیح کر لیں، کچھ نہیں کرتے، استغفار کر لیں اور سورۃ کوثر پڑھ لیں۔ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے، امام تو یہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ نے قرآن شریف نہیں پڑھا ہوا ہے تو آپ قرآن کی کوئی ایک سورت پڑھ لیں، مثلاً کہ قل هو اللہ احد، قل هو اللہ احد۔ آپ کو اس کا ثواب بھی آج کی رات ایک قرآن کے برابر ملے گا۔ آپ 10 دفعہ پڑھیں گے، 10 قرآن کا ثواب ملے گا۔ آج کی رات تو بڑی فضیلت کی رات ہے، آج کی رات مس نہ کریں۔ دعائیں مانگیں، لوگوں کے لیے مانگیں، اپنے لیے مانگیں، اپنے عزیز و قریب کے لیے مانگیں، لیکن کوئی نیکی کا
کام بھی کریں، آج کی رات عہد کریں اپنے پروردگار سے کہ میں یہ نیکی کا کام کروں گا، پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسے خوشحالی عطا ہوتی ہے۔